بیک ناظرین بریک سے واپس آ گئے ہیں تو آئیں اور بھی لوگوں سے باتیں کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد بلال. اسام. کیا کرتے ہو؟ اسٹڈی بی کام آئی ٹی. میں ایف ایس سی کر رہا ہوں فرسٹ ایئر. یہاں پہ کیسے آنا ہوا؟ یہاں پہ سی لاہور کے حوالے سے. دیکھنے آئے ہیں؟ پارٹیسپیٹ کیا تھا؟ اے ویلنٹن. ویلنٹن کیا کہہ رہے ہو بھائی؟ آپ دیکھنے آئے ہو یا پارٹیسپیٹ کیا تھا؟ آپ جی اشارہ دیکھنے آئے ہو. اوکے. اچھا لگا؟ جی بہت اچھا. چلو مجھے بتاؤ وہ کون سا جانور ہے جو سب سے زیادہ رنگ دیکھ سکتا ہے؟ الو. جانور مونکی. کیا سناؤ گے؟ شیر. چاند کے لیے ستارے ہزاروں ہوں گے, ستاروں کے لیے چاند ایک ہے, آپ کے لیے دوست ہزاروں ہوں گے مگر ہمارے لیے آپ ایک ہیں. سانگ سناؤ. میرے محبوب قیامت ہوگی آج رسوا تیری گلیوں میں محبت ہوگی, میری نظریں تو گلا کرتی ہیں مگر میرے محبوب تجھ کو بھی مجھ سے شکایت ہوگی. میرے محبوب میں نے اس صنم تجھے دل دیا, تو نے اس صنم مجھے دھوکہ دیا, تو نے کیا ہے کیوں؟ میری نظروں میں عنایت ہوگی آج رسوا تیری گلیوں میں محبت ہوگی میرے محبوب. نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. یو ویلکم. جی ہم نے ان سے جو ہے وہ سانگ سنا اور جو تھوڑا سا تھا وہ شعر بھی سنا. دوسرے والے لڑکے سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ بہت زیادہ جو ہے وہ رش ہے. کیا کریں, ہم تو کہیں پہ بھی جاتے ہیں تو رش ہو جاتا ہے. ہر کسی کو جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کرنا ہوتا ہے بھولو تو جیتوں میں, مگر وی آر لمیٹڈ. ہمیں ایک لمٹ ٹائم ڈیوریشن میں ہی جو ہے وہ ریکارڈنگ کرنی ہوتی ہے. ایک گھنٹے کا شو ہوتا ہے تو ایک گھنٹے میں جو ہے جتنے لوگ آ سکتے ہیں میں اتنے لوگوں کو جو ہے وہ دکھا دیتی ہوں. یہ کیا ہے بائی دا وے, یہ کیا چیز ہے؟ ڈرائی فروٹس ہیں. شہد کے اندر ڈپو ہے. شہد کے اندر ڈپو ہے. تو یہ کس کے ساتھ کھاتے ہیں؟ یہ ویسے ہی سردیوں میں آپ نارملی کھا سکتے ہیں. کیا ہے یہ؟ 390 کا. ایک مہنگا نہیں لگایا؟ نہیں نہیں, یہ ڈرائی فروٹ کاجو بادام پستہ, یہ آپ کو کتنے کا ملے گا؟ صحیح ہے. چلو تھینک یو. جی اس نے بتایا کہ یہ 390 کا ٹھیک ہے کیونکہ کاجو بھی ہے, بادام بھی ہے اور پستہ بھی ہے, اور مگر چلگوزہ نہیں تھا کیونکہ چلگوزے کی خاصیت یہی ہے کہ بڑا کرسپی ہوتا ہے. آئی لو چلگوزے. رات کو ہی میں خرید رہی تھی تو بھائی 5500 روپے کے جو ہے وہ کلو ہے, تو جس میں سے اب کیا نام ہے اتنے تو آپ آرام سے کھا جاتے دو دن میں. آئی لو چلگوزے ڈرائی فروٹ. تو میرے خیال سے ان کو تھوڑا سستا ہونا چاہیے, ہے نا؟ یہاں پہ دیکھیں کتنی پیاری پیاری چیزیں ہیں. یہ دیکھیں کتنے ماسک ہیں, اچھے ماسک ہیں یہاں پہ. جب مجھے غصہ آتا ہے ویسے میں ایسی ہی لگتی ہوں, لیکن جب آتا ہے غصہ بہت پیاری پیاری چیزیں یہاں پہ کوئی ہے نہیں جن سے میں. او واٹ اے پینسل, اٹ ہیز اے اسٹوری. جب ہم چھوٹے تھے نا تو یہ ایک پینسل ہوتی تھی جھمرو کے پاس, وہ اسے جو بھی چیز ڈرا کرتا تھا وہ ریئل بن جاتی تھی. تو یہ سب یادیں کتنے کی ہے؟ 50 کی. بڑی ریزنیبل ہے بھائی یہ تو. میں تو کہوں گی کہ لوگ یہاں پر آئیں اور یہاں سے شاپنگ کریں کیونکہ یہ بڑا اچھا ایونٹ ہے. عام طور پہ جو چیزیں مہنگی ملتی ہیں وہ یہاں سے جو ہے وہ آپ کو سستی ملیں گی. او مائی گاڈ دی لولی شاپ, یہ کتنا پیارا ہے. کتنی کیوٹ ہے یہ, اور یہ آئی تھنک ہینڈ میڈ ہے. یہ ہینڈ میڈ ہے نا؟ ویری نائس. یہ آپ دیکھیں, یہ دیکھیں
کتنی کو پیاری جو ہیں یہ چیزیں ہیں. او مائی گاڈ, کیا پرائس ہے اس کی؟ 2000 روپیز میں. یہ والی 500. اوکے, اچھا یہ ساری ہینڈ میڈ ہیں؟ جی سب ہینڈ میڈ. یہ سب آپ سامنے دیکھیں, یہ سب آپ نے خود بنائی ہیں؟ جی میری فرینڈ نے بنائی ہیں اس کی. واؤ, اچھا یہ میں نے سنا ہے جن کے 80% پلس مارکس ہوتے ہیں وہی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, صحیح ہے؟ نہیں ایسا تو کچھ, کوئی بھی پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے. جی آپ کے پاس ٹیلنٹ ہونا چاہیے. پیسے بھی اس کے جو یہ سیٹ ہے اس کے بھی دیے ہیں؟ جی بکنگ کے پیسے ہوتے ہیں. اسٹال بکنگ کتنے؟ 15,000. کتنی دیر کا؟ 2 days کا, 28 اور 29. چلو پھر تو اتنا ریزنیبل ہے, یہ تو بڑا اچھا موقع ہے. یہ 1000 روپے میں کتنی بکی ہیں آج؟ آج زیادہ تو سیل نہیں ہوئی لیکن بہت سارے لوگ وزٹ کرتے ہیں, دیکھتے ہیں اور کارڈز وغیرہ لے کے جاتے ہیں. بس یہ ایونٹس میں بہت کام آئے گی, لائک جن لوگوں نے ڈیکوریشن وغیرہ کرانی ہے پھر صحیح پروفٹ ہوگا, ہے نا؟ جی جی بالکل. اچھا تو مجھے بتاؤ اس کے بارے میں, آپ مجھے یہ بتائیں یہ کس طریقے سے تیار ہوئی ہے, بتا سکتی ہیں؟ فومک شیٹ ہے, فومک شیٹ کو اسپرے کلر کے ساتھ اسپرے کیا ہے, نیچے ڈو لے کے اس کو اس کے فلاورس بنائے ہیں اور اس کی کیپ وغیرہ اس کے پورا ڈریس پریپیئر کر کے ڈول کے ساتھ اٹیچ کیا ہے. واٹ ا ٹیلنٹ مین, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے اس ٹیلنٹ کے لیے گیو. تھینک یو. تھینک یو. جی بڑا مزہ آیا, مجھے تو دل کیا. میں نے ایسا اسٹال تھا جس نے مجھے مجبور کر دیا گفٹ دینے کے اوپر. فارم جو ہوتا ہے نا فارم, اس کے پیسز گول گول کاٹ کے انہوں نے وہ رول کر کر کے ڈال بنائی تھی, بہت اچھا لگا مجھے. بہت ٹیلنٹ ہے یہاں پہ. تو جی میں نے ان کو امپریس ہو کے لاہور نیوز کی طرف سے گفٹ ان کو دے دیا. چلیں مزید لوگوں سے باتیں کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ مہنوس. کیا کرتی ہو؟ آئی ایم اسٹوڈنٹ آف نائٹ کلاس. اوکے, مجھے بتاؤ وہ کون سا شہر ہے جو زیر زمین ہے, انڈر گراؤنڈ؟ آئی ڈونٹ نو. کیا سناؤں؟ کیا سناؤں گی میں پوئٹری. بے حصے یہاں لوگ بہت بھلا سوچ کے کرنا, اس دور میں لوگوں سے وفا سوچ کے کرنا, ایک بار جو روٹھے تو منع تم نہ سکو گے, ہم جیسے وفاداروں کو خفا سوچ کے کرنا. تھینک یو. ویری نائس. کس کا تھا؟ یہ ہے مرزا خالد. اچھا مجھے بتاؤ یہاں پہ کیا آپ کیوں آئی ہو, دیکھنے آئی ہو یا پارٹیسپیٹ کیا تھا؟ میں نے پارٹیسپیٹ تو نہیں کیا تھا, میری بہن نے پارٹیسپیٹ کیا تھا, جس کی وجہ سے میں ان کا یہاں پہ اسٹال بھی تھا. میں اس کے بکس وغیرہ اچھی لگتی ہیں مجھے, اس لیے میں آئی تھی. بہن کا کس چیز کا اسٹال تھا؟ بکس کا ہی. بکس کا, کس کی بکس تھی؟ وہ ہے قرآن انسٹیٹیوٹ میں, وہ پڑھتی ہے, تو اسلامک بکس تھی وہ. ماشاء اللہ. کتنے پرسینٹ نمبر آئے تھے آپ کی بہن کے؟ کیونکہ میں نے سنا ہے جس کے 80% پلس ہو وہی پارٹیسپیٹ کرتا ہے, ایسا ہی ہے؟ جی بالکل, اس نے تو نعت میں کیا تھا. ماشاء اللہ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. تھینک یو. ویلکم. جی انہوں نے ہمیں سی لاہور کے بارے میں تھوڑی سی جو ہے وہ انفارمیشن دی, اچھا لگا. اور انہوں نے جو ہے وہ اسلامی بکس کا جو ہے وہ اسٹال تھا, ویری نائس. یہاں پہ کافی اچھی کلیکشن ہے اسلامی بکس کے ریلیٹڈ, تو ڈیفینیٹلی آئی ہائیلی ریکمینڈ کہ اب جب نیکسٹ ایئر بھی ایونٹ ہوگا سی لاہور تو ضرور آئیے گا, ضرور دیکھیے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ مزمل. کیا کرتی ہو؟ اسٹڈی. مزمل لڑکوں کا نام نہیں آتا؟ لڑکیوں کا مطلب کیا ہے؟ کالی کمنی والے اور کپڑا اوڑھنے والے. ویری نائس. کس نے رکھا؟ ماما نے. یہ ایئر رنگس تو بڑے اچھے لگے, اسٹاپر ہیں نا؟ جی ٹاپس ہیں, اچھے لگ رہے. کہاں سے لیے ہیں؟ بازار سے. ظاہری بات ہے, کون سے بازار سے؟ منصورہ بازار. شرم کیوں آ رہی ہے ویسے؟ لے چلو سامنے دیکھو, سامنے دیکھو. مجھے بتاؤ وہ کیا چیز ہے جو جتنی مرضی پیدل چلے کبھی نہیں تھکتی؟ پاؤں. ایم نہیں تھکتے؟ تھک جاتے ہیں, میرے تو بہت جلدی تھک جاتے ہیں. پتا نہیں کیا سناؤ گی. سونگ. کیسے جیوں گا کیسے بتا دے مجھ کو, تیرے بنا تیرا میرا جہاں, لے چلوں میں وہاں, کوئی تجھ کو نہ مجھ سے چرا لے, رکھ لوں آنکھوں میں میں, کھولوں پل کے نہ میں, کوئی تجھ کو نہ مجھ سے چرا لے, میں اندھیروں سے گرا ہوں
दिखा दे तू मुझको सवेरा मेरा, मैं भटकता एक मुसाफिर आ दिखा दे तू मुझको बसेरा मेरा। वेरी नाइस, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट। थैंक यू बच्ची, यू वेलकम। जी बड़ा मज़ा आया जी, हमने इनसे बात की और बड़ा फन किया, बड़ी क्यूट सी लड़की थी, किसी और से बात कर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? हसनैन खान। क्या नाम है? नाम बताओ। थोड़ा आगे आ जाओ। चलिए जी, मुझे बताएं क्या करते हैं आप? मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर रही हूँ। कौन सी क्लास? स्कूल नहीं जाता? नहीं। ये आपका क्या लगता है? भतीजा। भतीजा है। चले जी, सवाल करें। मुझे बताएं वो कौन सा शहर है जो ज़ेर ज़मीन आबाद है? बताओ। मैं क्या बता, अगर आपको नहीं बता दो क्या सुनाऊं? सॉन्ग सुनाऊं? ऐसी ज़मीन और आसमां इनके सिवा जाना कहाँ, बढ़ती रहे ये रोशनी चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान दिल। वेरी नाइस, आपने क्या सुना था? सुनाओ पोएम आंटी को। लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गिफ्ट। थैंक यू। थैंक यू सो मच। यू वेलकम। जी इनसे हमने जो है वो सॉन्ग सुना, बड़ा मजा आया, किसी और से बात कर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? उमर। एहसान। क्या करते हो? जॉब करता हूँ। पुलिस में। क्या हो पुलिस? एटीएस कमांडो। कमांडो। वेरी नाइस। ओके, कितना टाइम हो गया इधर? 3 साल। गुड। ओके, पुलिस में फेवरेट कौन है आपका, किसको फॉलो करते हो? पुलिस में जो भी जो जो भी अच्छे लोग हैं सबको फॉलो करते हैं। कोई है जो रोल मॉडल? हमारे आईजी साहब। वाह जी वाह। और आपकी क्या जॉब है? मेरी जॉब है, हम बता नहीं सकते हैं, थोड़ा सा सीक्रेट है। ओ मैं समझ गई। ओके ठीक है, बेस्ट ऑफ लक गाइस। चले जी सवाल करें। जी मुझे बताओ वो कौन सा शहर है जो ज़ेर ज़मीन आबाद है? अमेरिका। ज़ेर ज़मीन, ज़मीन के नीचे आबाद है शहर? ज़मीन के नीचे तो कोई भी शहर आबाद नहीं। एक है, एम से नाम है उसका, एम से। खोजियों वाला सवाल है, खोजियों वाला। चलो क्या सुनाओगे? सॉन्ग। अच्छा चलता हूँ दुआओं में याद रखना, मेरे जिक्र का जुबा पे स्वाद रखना, दिल के संदूकों में मेरे अच्छे काम रखना, चिट्ठी तारों में भी मेरा तू सलाम रखना, अंधेरा तेरा मैंने ले लिया मेरा, उजला सितारा तेरे नाम किया, चन्ना मेरे आ मेरे आ, चन्ना मेरे आ मेरे आ, चन्ना मेरे आ मेरे आ, बेलिया ओ पिया। वेरी नाइस। भीगी भीगी सड़कों पे मैं तेरा इंतजार करूं, धीरे धीरे दिल की जमीन को तेरे ही नाम करूं, खुद को मैं यूं खो दूं के फिर ना कभी पाऊं, होले होले जिंदगी को अब तेरे हवाले करूं, सनम रे सनम रे तू मेरा सनम हुआ रे, करम रे
करम रे, तेरा मुझ पे करम हुआ रे, सनम रे सनम रे, तू मेरा सनम हुआ रे, ओ लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट, थैंक यू जी, बड़ा मजा आया जी, हमने इनसे बात की। जो एक थे वो तो पुलिस में कमांडो है 3 साल से माशाल्लाह, और दूसरे जो हैं उनकी जो नौकरी है वो खुफिया है, तो बस उसको खुफिया ही रहने दें। तो बड़ा मजा आया, बड़ा ब्यूटीफुल वॉइस। जी नाज़रीन, बड़ा मजा आया हमें यहाँ पे, बहुत ज्यादा फन हुआ, बहुत सारी मस्ती हुई। सी लाहौर का जो इवेंट था मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत सारे बच्चों को जो है एक बहुत बेहतरीन मौका दिया गया कि वो खुद का जो है वो टैलेंट दिखाएं, खुद को जो है वो प्रूफ कर सकें। सो सिंपली अमेजिंग। और हमने जो है इस इवेंट में 4 चांद लगाए, बूझो तो जीतो ने बच्चों से सवाल किए, लाहौर न्यूज़ ने उनको बहुत सारे नाम दिए, मगर सवालों के जवाब किसी ने भी सही नहीं दिए। तो मैं आपको बता देती हूँ वो क्या चीज़ है जो जितनी मर्जी पैदल चले कभी नहीं थकती, वो है आपकी चप्पल। वो कभी थकती नहीं है, बस एक दफा ही ख़त्म हो जाती है। और वो कौन सा चूहा है, कौन सा माउस है जिसकी 2 टांगे हैं, तो वो मिकी माउस है जिसकी 2 टांगे हैं। तो आपने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है, आपका मेरा हम सबका फेवरेट प्रोग्राम बूझो तो जीतो थर्सडे टू संडे शाम को 7 बजे देखना है। अपनी होस्ट अलीना हारून को इजाजत दें, और आज का टैलेंट ऑफ द डे बताना बहुत मुश्किल है, बहुत सारे बच्चे थे, खासतौर से वो लड़की जिसने वो डॉल डिज़ाइन की थी, तो मेरे नज़दीक और हमारे नज़दीक वो थी, तो मैंने उसको कहा तो वो टैलेंट ऑफ द डे थी। अल्लाह हाफिज़।